دے نقش پیغمبر سگوئی ڈھونڈ کے لا حکم تا کی نگی در سگوئی ڈھونڈ کے لا ایک دو پل کی نگی صدیوں کی اجازت ہے تجھے علی چھوڑ قلم در سگوئی ڈھونڈ کے لا جنت میں جانے کا جنون انا للہ و انا الیہ راجعون اونچی ذات علی دی گئی اونچی ذات علی دی علی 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 اونچی ذات علی دی حیدر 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 اونچی ذات علی دی گئی علی شاہ مردان شیر یزدان قوت وردیگار شاہ مردان شیر یزدان قوت وردیگار سب علی باج جاگ اوچھے کوئی امیر وکامانو علی ورگ زمانے دے کوئی پیر وکامانو لال سائیں قلندر پاک فرماتے گئے حیدریم قلندرم مستم حیدریم قلندرم مستم حیدریم قلندرم مستم حیدریم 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 حیدر مولا حیدریم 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 سب سے بغتر
شام کربن حیدریم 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 علی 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 فرشتے جو ہیں وہ قبر والے ہیں اور شیر میں تھوڑا سا تفرقہ ہو جاتا ہے کہیے سبحان اللہ بولیں سبحان اللہ بولیے سبحان اللہ ہے تو ہے بولیں سبحان اللہ بولو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نکاح کے رنگ میں بچھا دو کہ آپ آئے ہیں دلوں کو فرش بنا لو کہ آپ آئے ہیں خود پہ علی مدعا نہیں ملتا عبادتوں کا بھی گھر سلا نہیں ملتا خدا کے بندوں سنو غور سے خدا کی قسم جسے علی نبی ملتے خدا نبی ملتا تمام رندان کے سب کو شیر یزدان ایک خاص بال سیدا دلال پڑھنا تسیدہ